جو غلط مرد ہوگا فاتح کی سزا ملنی چاہیے اس کو فاتح کی سزا السلام علیکم اکھ بریکنگ نیوز سری نگر پاری پور پہ یتن ایک نفر پن خاندارن قتل کر تھی کن پتم لٹ بانڈی پورہ حاجن پہ خبر آئے کہ نفرن کرے پن خاندارن قتل تہ برو کر یہ ویڈیو کلپ پیش تو یہ ویڈیو وچو تو چینل کرو سبسکرائب ویڈیو کو لائک اس دنیا میں عورت خود کماتی ہے خود کماتی ہے عورت ان مردوں کو سزا دینا چاہیے جو غلط مرد ہوگا فاتح کی سزا ملنی چاہیے اس کو فاتح کی سزا ملنی چاہیے آج اس کے ساتھ ہوا کل ان کی بیٹی کے ساتھ اس بیٹی کے ساتھ ہم پاگل ہو چکے میری بہن کی لڑکی کھو چکی ہے میری بہن کی لڑکی کھو چکی ہے ایک ہی لڑکی ہے ایک ہی لڑکی ہے میں ڈی ایس پی صاحب سے میں ایس پی صاحب سے میں قانون سے میں مودی سرکار سے میں اپنی گورنمنٹ سے اپیل کر رہی ہوں اس کو سزائی موت ہونی چاہیے بس السلام علیکم نئی تصویریں سری نگر پاریم پورہ سے جس میں فیملی ممبرس کہہ لیجیے کہ ان کے ہسبینڈ نے جو ہے ان کا مرڈر کیا ہوا ہے لڑکی جو ہے پاریم پورہ سے تعلق رکھتی تھی 32 سالہ عمر بتائی جا رہی ہے شادی ان کے سنگم اننت ناگ میں ہوئی ہے اور ابھی جو ہے ڈیڈ باڈی ان کے گھر جو ہے وارد ہوئی ہے اور آپ دیکھتے ہیں کہ سفید ماتم اس علاقے میں چھایا ہوا ہے اور سزا یہ آپ کی بھی بیٹی ہے نا سب کی بیٹی ہے قتل کر دیا اس کا ان کا اس کی شادی کب ہوئی تھی اس کو ہو گئے 16 سال سولہ سال ہو گئے مارتا تھا روز مارتا تھا روز مارتا تھا کوئی اسٹیپ کیوں نہیں اٹھایا تھا جب ہاں اٹھا رہے تھے ہم بولتے تھے لڑکی کو میرے بولا لڑکی ڈبوز لے لے تیری نہیں ممی مما نہیں کھالا یہی میرا تقدیر ہے یہی میرا تقدیر ہے میں اسی کے ساتھ مروں گی اسی کے ساتھ رہوں گی میں نے بولا لڑکی تجھے مار ڈالے گا کہتی ہے میرا جنازہ اسی کے گھر میں نکلے گا یہ کہہ رہا تھا اس نے کب یہ انجام دیا ہے یہ 16 سال سے دے رہا ہے 16 سال سے یہ ہر وقت کہہ رہا تھا میں اس کا ماڈل کر دوں گا جب تک نہیں رہا بہن چو سالا اس نے اس کا قتل آج کر دیا آج اب آپ کیا ہم چاہتے ہیں اس کو سزائی موت ہونی چاہیے کیوں آج تو میری بیٹی ہے نا آج میری بیٹی کے ساتھ ہوگا کل تیرے ساتھ بھی ہوگا اس کے ساتھ بھی ان مردوں کو سزا ہونی چاہیے بس میں اتنی اپیل کر رہی ہوں تو 32 سالہ یہ جو لڑکی ہے اس کی کیا ہوا کیا میں اس کی بڑی بھابھی لگتی ہوں میں رہتی ہوں دوسری جگہ میں نہیں رہتی ہوں ادھر میں پیچھے بھی میں رہتی ہوں مگر یہ میری پھوپھی چلو ازکس ویڈیوس میں اس یوتھ تھی تھی ویڈیو وچ سمجھ آمت کہ کیا مسئلہ سوری تو یہ چینل کرو سبسکرائب ویڈیو کرو شیئر لائک تو اللہ حافظ